مونٹگومری کاؤنٹی مسلم فاؤنڈیشن یا ایم سی ایم ایف کا ماننا ہے کہ اس قسم کے امدادی کام امریکہ کے سماج میں اپنی پہچان بنانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں اور مسلمانوں کے ساتھ جڑے منفی تصورات کو ختم کرنے میں بھی مدد دیتے ہیں. اصل اسلام از ویری ٹالرنٹ ریلیجن. اٹ از ایکسیپٹنگ, اٹس ویری کائنڈ, اٹ بلیوز ان کمپیشن, اٹ بلیوز ان ہیلپنگ ادرس. تو ہم نے یہ فاؤنڈیشن اسی وجہ سے بنائی کہ مسلم کمیونٹی کو موبلائز کیا جائے ٹو ہیلپ, تاکہ ان کی لوگوں کو پہچانو کہ اصل ریلیجن ہمارا کیا ہے اور کیا سکھا دیں. میرا خیال ہے اس سے ہمیں ایک متنوع کمیونٹی بنانے میں مدد ملتی ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ایک ایسے معاشرے کی ترغیب دیں جو سب کے لیے یکساں ہے اور تمام مذاہب کو قبول کرتا ہے اور جہاں لوگ ایک دوسرے پر انحصار کر سکیں. مونٹگومری کاؤنٹی میں رہنے والی ایک بڑی آبادی یہ تمام چیزیں نہیں خرید سکتی, اور ضرورت مندوں اور غریبوں کی مدد کرنا کمیونٹی کے لیے بہت ضروری ہے. تنظیم کی طرف سے دیے جانے والے یہ تحائف کرسمس اور نئے سال کی آمد پر مستحق خاندانوں کو وہ مسرت دیتے ہیں جو اس تہوار کی خوشیاں دوبالا کر دیتی ہے. یہ بڑی رحمت ہے, اور اسے آپ رحمت کے طور پر دیکھیں, کیونکہ یہ توجہ دینے اور خیال رکھنے کا ایک طریقہ ہے جو مجھے اور میرے بچوں کو خوشی دے رہا ہے. مجھے لگتا ہے یہ بہت ہی زبردست بات ہے, کیونکہ کبھی کبھار آپ کے پاس اتنے وسائل نہیں ہوتے کہ آپ اپنی فیملی کو یہ سب کچھ دے سکیں, لیکن جب سال کے آخر پر کرسمس کے دنوں میں ایسا کچھ ملے تو بہت اچھا لگتا ہے. امریکی معاشرے کو مذہب, رنگ, نسل اور ثقافتوں کی تقسیم سے بالاتر سمجھا جاتا ہے. اس کی وجہ ایسی ہی چھوٹی چھوٹی کوششیں ہیں جیسے ایم سی ایم ایف کر رہی ہے اور عام امریکیوں کو بتا رہی ہے کہ اسلام کا اصل تصور محبت اور رواداری ہے. عمران جدون, وائس آف امریکہ, میریلینڈ.